بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تھوڑی دیر قبل یہاں سے گزر ہوا تو یہاں پر لوگوں کو دیکھا جو اس سخت سردی کے موسم میں بنا کسی کمبل بنا کسی چادر کے یہاں پر زندگی گزار رہے ہیں. تو میں درخواست کرتا ہوں جو لاکھوں کروڑوں روپے الیکشن کمپین پر لگا رہے ہیں تو خدا رہا ان غریب لوگوں کا بھی خیال رکھا جائے. یہ آٹا آپ دیکھ لیں کتنا مہنگا ہو چکا ہے, کتنے بچے یہاں پر بھوکے سوئے ہوں گے, کتنے یتیم بچے یہاں پر بھوکے سوئے ہوں گے, کتنی بیوائیں یہاں پر بھوکی سو رہی ہوگی, لیکن کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں ہے. میں درخواست کرتا ہوں عوام سے کہ خدا را اپنے ارد گرد ایسے بے سہارا لوگوں کا سہارا بنے اس مشکل کی گھڑی میں. ہم یہ سارے دنیا کی ساری چیزیں اپنے ساتھ قبر میں نہیں لے کر جائیں گے, یہی نیک اعمال ہمارے کام آئیں گے. بہت شکریہ.